बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा थामना। सेगमेंट है शान-ए इल्म, 7वां शान-ए इल्म, चूंकि आज 7 रमजान मुबारक 7वां रोजा हम इंशाल्लाह इख्तियार करने जा रहे हैं। टीम ए में हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर कराची यूनिवर्सिटी से सैयद अजान और हयान। टीम बी में हमारे साथ हैं बेम्स यूनिवर्सिटी और जनाब पोस्ट ग्रेजुएशन इंस्टीट्यूट से राहील और तंजीला साहिबा। और टीम सी में हमारे साथ हैं सरादम जी और NED यूनिवर्सिटी से जिबादा, सही नाम ले रहा हूँ मैं, और अनम साहिबा। बहुत सारी तालियां हमारे आज के पार्टिसिपेंट्स के लिए। रनर अप जो होगा उसके लिए इनाम है करशी जामे शीरी सूफी ऑयल और हिमानी हर्बल की जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स, जबकि विनर अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करेगा क्वार्टर फाइनल्स के लिए। और जो फाइनल का विनर होगा उसके लिए इनाम के तौर पर है J. की जानिब से एक कार का तोहफा, एक गाड़ी का तोहफा है जी। हाँ, ये देखें कौन जीतता है। बजर्स चेक कर लें जरा, बज रहे बजर्स? नहीं बज रहे बजर्स भाई, गजब हो गया। ओहो, ये क्या हो गया? फिर से बजाएं। अरे जिनके बज रहे हैं वो फिर से बजा रहे हैं, आप बजाएं। अब मैं क्या करूं, ये तो बड़ी नाजुक सूरत हाल है। नंबर 1 का नहीं, और नंबर 2 का, नंबर 2 का। हाँ देखे ना, ये बजर नहीं बज रहा, क्या करें भाई? अच्छा क्या हम ये कर सकते हैं कि हम 40 सेकंड वाला राउंड फिर पहले कर लें, आज यूँ कर लें ताकि हमारा वक्त बच जाए? ठीक है, ऐसे करते हैं। वो आपका आप कर लीजिए सारा सिलसिला। आखिरी राउंड पहले खेल लेते हैं आज, ठीक है जी। और आप कर लें, खैर है, उसका तो कोई चारा नहीं है। आप इस बार टीवी पर भी आ जाओ तुम आज, खैर है यार, कोई नहीं। तो हम यूँ कर रहे हैं कि बल्कि 40 सेकंड वाला सवाल भी आखिर में हो गया। ठीक हो गया? बजाओ यार, लो जी, तालियां बजाएं हमारे इस जीते के लिए, तालियां बजाएं। कोई चीज़ जब ना बज रही हो आप इन्हें तलब कर सकते हैं और आप इनका टेलीफोन नंबर ले लें सारे, और इस ऑडियंस ये इस तरीके से मिनटों में सारी चीज़ें ठीक कर देते हैं। तो फिर हम बजर राउंड से आगाज़ कर रहे हैं। तीनों ने अपना बजर एक बार फिर चेक कर लिया ताकि मैं बाकायदा आगाज़ करूँ, ठीक है? बजा के देख लीजिए एक बार फिर, ठीक है। सही जवाब 10 नंबर्स, गलत जवाब -10। और जब बजर बज जाएगा मैं खामोश हो जाऊंगा, फिर आप, हो सकता है अगर सवाल मुकम्मल ना भी हो तो भी अगर बजर बज जाएगा तो मैं हो जाऊंगा खामोश। बजर बजाने के बाद आपने 1 लम्हे के लिए रुकना है, ता वक्त कि हम आपको बताएं कि हाँ जी आपने पहले बजर बजाए, आप जवाब दे दीजिए। चलें, आईन पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान का पूरा नाम जी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सवाल तो हमने पहले भी किया है, बिल्कुल किया है, लेकिन आज एक और सवाल ये है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, पाकिस्तान के लिए ये नाम सबसे पहले किस आईन में लिखा गया? मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ आईन बनते रहे और टूटते रहे, किस आईन में पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लिखा गया? आपको साल बताना है अगर कोई चांस देना चाहता है, अगर किसी को पता है। जी 1954। 1965। नहीं, वैसे तो खैर इस राउंड का रूल है कि जिसने बजर बजा दिया या उसी के 10 नंबर ऐड होंगे या माइनस होंगे, तो उसके बाद बजर बजाने का फायदा नहीं है। अब आप बताएं जुनैद भाई क्या करूं मैं? ये असल में है, इन्होंने 1954 कहा है, असल में है 1956। आप लोग बताएं क्या करें, इसको सही मानना चाहिए नहीं मानना चाहिए? बताएं, आवाम में तकसीम हो गई है। हाँ दे दो यार, ये मतलब करीब करीब तो पहुंच ही गए थे। मेरा भी वैसे ख्याल है। चलें, सही जवाब मान लेते हैं जी, तालियां बजा दें इनके लिए। सर सैयद अहमद खान, इनका मकबरा कहां है? कब्र कहां है सर सैयद अहमद खान की? हिंट दे रहा हूं मैं, और बड़ी हिंट है। जिस दरसगाह के हवाले से सर सैयद अलीगढ़ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के हाथे में है। वेरी नाइस। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के अहाते में है सर सैयद मस्जिद, और सर सैयद की कब्र उस मस्जिद की 4 दीवारी के अंदर है। वाह। आम हो, मीठे हों और बहुत हों,
یہ مشہور و معروف جملہ کس نے کہا تھا؟ نہیں یار تم لوگ کیوں یار؟ جی یہ سوال ہے باقاعدہ بھائی، اس کا جواب ہے. کس مشہور زمانہ شاعر کا تھا یہ جملہ؟ آم ہو، میٹھے ہو اور بہت ہو. واہ. ہاں 5 سیکنڈ ہے آپ کے پاس اگر تکا مارنا ہو تو. 5 مارنے تکا جی. علامہ اقبال. یا اللہ رحم. جی وہ آڈینس سے صحیح آواز آئی اور صحیح وقت پر آئی ہے جب ان کا ٹائم ختم ہو گیا تھا. اسد اللہ خان غالب کا یہ مشہور و معروف فقرہ ہے. آپ کا جواب ہو گیا غلط. مائنس 10. ان کے لیے تالیاں بجائیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں بھائی، صحیح بات. مکمل کریں ذرا شعر. یاد ماضی. جی یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. 10 نمبرز ایڈ ہو گئے. یار وسیم کچھ ایسا بھی تو پوچھو، کوئی انجینئر این ڈی کے آئے ہوئے، ان سے تم اب شعر کیا بتائیں گے؟ کہ آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہے تو آپ مور دین ویلکم. اچھا پوچھ لو ان سے. وائی ناٹ. اچھا چلو یہ بتا دو کہ اوبیسلی سوال تینوں سے، یہ تینوں سے ہے جی. ٹھیک ہے جی. میکینکس آف مٹیریل کس میں پڑھایا جاتا ہے؟ میکینیکل میں، الیکٹریکل میں یا سول میں؟ میکینکس آف مٹیریل کس میں پڑھایا جاتا ہے؟ میکینیکل انجینئرنگ میں، الیکٹریکل انجینئرنگ میں یا سول انجینئرنگ میں؟ ہاں عوام کی طرف دیکھنا منع ہے، عوام کی طرف دیکھنا. ہاں سول انجینئرنگ. اچھا چلو جواب تو ہوا غلط. یہ انجینئر کھڑے ہوئے ہیں، بتاؤ بھائی تم بتاؤ. سول تو نکل گیا. تو جواب غلط ہو گیا، مطلب -10 ہو گئے. ہاں -10 تو ہوگا. چلو جی آپ کو ہیں ہوتا تو میکینیکل میں. آپ دونوں کیا کر رہی ہیں این ڈی میں؟ میں ایم ایس کر رہی ہوں. مائک میں ذرا مائک پہ بولا. ایم ایس کر رہی ہوں میتھمیٹکس میں، اپلائڈ میتھمیٹکس. اچھا اور آپ؟ سر آدم جی انسٹیٹیوٹ. اچھا آپ آدم جی انسٹیٹیوٹ سے. آئی ایم سوری، میں سمجھا دونوں. چلو اس سارے ڈسکشن کا خلاصہ یہ نکلا کہ کسی کے 10 نمبر گئے. یہ نکلا ہے سب میں سے کہ کوئی اپنے 10 نمبر سے بیٹھے ہاتھ دو بیٹھا. ٹھیک ہے کیا کروں بھائی. اچھا 3 سوال اور کر پاؤں گا بس اس راؤنڈ میں. پاکستان کی پارلیمنٹ کے ایوان بالا کو کہتے ہیں سینٹ. ٹھیک ہے تو امریکہ میں جو ایوان بالا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جی کانگریس. نہیں، امریکہ کی ایوان بالا کو بھی سینٹ کہتے ہیں. اچھا غلط جواب پہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ ٹھیک -10 ہو گئے. پاکستان میں چلیں آگے بڑھ جاتے ہیں. سب سے پہلے لفظ پاکستان کس نے استعمال کیا تھا؟ یہ لفظ پاکستان سب سے پہلے کس نے استعمال کیا تھا؟ کس شخصیت نے استعمال کیا تھا؟ 5 سیکنڈ میں اگر بتانا چاہیں. 5 چودھری رحمت علی نے کیا تھا. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. ویل ڈن. اچھا آڈینس کی طرف آپ لوگ نہیں دیکھیں گے. ٹھیک ہے کوئی بھی نہیں دیکھے گا. صحیح ہے، یہ ایک پارٹ آف دا رول ہے اور یہ میں بتا رہا ہوں. اچھا کس سال میں چودھری رحمت علی نے استعمال کیا لفظ پاکستان؟ سیکنڈ لاسٹ سوال. اگر آتا نہ ہو تو خاموش رہ جانا خدا کے لیے. کس سال میں استعمال کیا تھا؟ کہ نہ مارنا. جی 5 سیکنڈ. 5 1933 میں استعمال کیا تھا. اچھا عجیب. سر سید احمد خان نے MAO اسکول کی بنیاد رکھی تھی. یہ بعد میں کالج بن گیا تھا. اسی MAO اسکول کو جب کالج بنانے جا رہے تھے وہ تب وہ فنڈز اکٹھا کرنے کے لیے نکلے تھے، جس میں لاہوریوں نے اتنے کھل کے فنڈز دیے تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو زندہ دلانے لاہور ہے. پھر وہ مشہور ہو گیا تب سے زندہ دلانے لاہور. یہ MAO اسکول جو ہے یہ مجھے بتا سکتا ہے کن الفاظ کا مخفف ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ MAO 5 سیکنڈ میں اگر کوئی بتا سکے. 5 آخری سوال پہلے راؤنڈ کا. کشمیر تقسیم ہند کا نامکمل ایجنڈا ہے. کشمیر تقسیم ہند کا نامکمل ایجنڈا ہے. یہ الفاظ کس نے کہے؟ جی جنرل راحیل شریف. یہ الفاظ حال ہی میں افواج پاکستان کے سپاہ سالار جنرل راحیل شریف نے کہے. نائس، ناٹ بیڈ.
صرف ایک سوال کا وقت ہے, یہ دوسرا راؤنڈ ہے. اب بزرز بھول جائیں, اب نیگیٹو مارکنگ بھول جائیں, جس سے سوال ہے وہی جواب دے گا, یا +10 یا 0. پہلا سوال ہے آپ سے, پوری دنیا میں سب سے بڑا جو نہری نظام ہے, جو اریگیشن سسٹم ہے, وہ کس ملک میں ہے؟ جی نائجیریا. پوری دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام پاکستان میں ہے. ویسے نائجیریا کیسے بولا؟ یہ اگر یہ بتا دو تو میں تمہیں 10 نمبر دلوا دوں گا. یہ کیا منطق کیا دی؟ کیا اس کی منطق اگر 50% بھی ہماری سمجھ میں آ گئی تو تمہارے 10 مائنس کروا دیں. مطلب بھارت کہہ دیا ہوتا, بھارت کہہ دیا, نائجیریا کانے کا اچھے میں پہنچ گئے. پاکستان کے کون سے سائنسدان تھے جن کو فزکس میں نوبیل انعام ملا تھا؟ جی فزکس میں نوبیل انعام ملا تھا. یہ سوال نہ کرو یار, آپ کو آتا ہوگا. 5 سیکنڈ میں آپ نے بتانا ہے. 5. عبدالسلام. ڈاکٹر عبدالسلام. ڈاکٹر عبدالسلام. ایسا تو نہ کرو یار. پوری دنیا کی کم عمر ترین IT اسپیشلسٹ عرفہ کریم رندھاوا. عرفہ کریم رندھاوا پاکستان سے. ہاں آخری راؤنڈ ہے, 40 سیکنڈز ہیں. جے ڈاٹ کی کار کے لیے دیکھتے ہیں کون کوالیفائی کرتا ہے. ابھی تک بڑے واضح طور پہ برتری تو انہیں حاصل ہے, لیکن کچھ نہیں پتا آخری راؤنڈ میں کیا ہوتا ہے. آپ سے آغاز کر رہا ہوں. صحیح جواب پر 10 نمبر, غلط جواب پہ کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, لیکن جب تک آپ صحیح یا غلط جواب نہیں دیں گے یا پاس نہیں کہیں گے تو میں آگے نہیں بڑھوں گا. ٹھیک ہے جی. آپ کے 40 سیکنڈز کا باقاعدہ جو آغاز ہے وہ ہوتا ہے, اردو محاورے کے مطابق کس دکان کا پکوان پھیکا ہوتا ہے؟ اونچی دکان. کون سا مغل بادشاہ اپنے ہاتھ سے قرآن لکھتا تھا؟ اورنگزیب. قرآن مجید تقریباً کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ 23. ٹھیک مان لیتے ہیں. حضرت فاطمہ کس جگہ مدفون ہے؟ مدینے میں. جنت البقیع. ٹھیک ہے چلیں. نشان حیدر حاصل کرنے والے کون سے فوجی جوان کراچی میں مدفون ہیں؟ راشد بن مناس. بالکل ٹھیک. اردو کے کون سے مشہور ادیب افسانہ نگار سعادت حسن کے نام سے مشہور ہیں؟ پاس. منٹو. پانی کا بوائلنگ پوائنٹ کیا ہے؟ 100. ٹھیک. صلح حدیبیہ کو قرآن نے کس نام سے بیان کیا؟ پاس. فتح مبین. مقابلہ آپ دونوں تک محدود ہو گیا ہے. آپ نے یوم سوگ کا اعلان کر دیا ہے. ٹھیک. انہوں نے کہہ دیا ان کا بس چلتا ہے, جا کے وہاں بیٹھ جاتی ہیں. چھوڑو یار, دفعہ کرو. اچھا 40 سیکنڈ ہیں اگلے آپ کے, اور دیکھتے ہیں کہ آپ ان 40 سیکنڈ میں کیا کچھ کر پاتی ہیں نہیں. آپ کے 40 سیکنڈ شروع ہو رہے ہیں. ہنہ جھیل کہاں ہے؟ پاس. کوئٹہ. عہد نبوی میں تعمیر کے لحاظ سے مسجد قباء کا کون سا نمبر ہے؟ پاس. پہلا. 100 روپے کے کرنسی نوٹوں پر کس عمارت کی تصویر ہے پاکستان میں؟ زیارت کی. ٹھیک. بر اعظم یورپ کا سب سے بڑا صحرا کون سا ہے؟ سب سے بڑا صحرا, ڈیزرٹ یورپ کا. یورپ کا. پاس. کوئی ڈیزرٹ نہیں ہے یورپ میں. حضرت امام زین العابدین کس کے صاحبزادے تھے؟ پاس. امام حسین کے. پاکستان کے پہلے وزیر دفاع؟ پاس. لیاقت علی خان. پاکستان کے موجودہ وزیر دفاع؟ پاس. پاس. خواجہ آصف. اس مقدس مقام کا نام بتائیں جو مسلمانوں, عیسائیوں اور یہودیوں کی لی. چلو پوچھ ہی لو پھر بھی. پوچھ لیتا ہوں اگر صحیح جواب. اچھا ہاں مطلب کہانی ویسے ختم ہو گئی. اسی لیے میں خاموش ہو گیا, ورنہ تو میں اچھا. آخری وقت تک جاتا. لیکن بات یہ ہے کہ جو آپ دونوں کے ملا کے نمبر ہیں وہ ان کے اکیلے کے ہیں. کیا کیا جائے؟ یہ مرحلہ بڑا مشکل ہے. کیا کیا جائے؟ میرا حریف میرا دل ہے. کیا کیا جائے؟ اور وہ جس کو سارے ہنر خود سکھائے تھے میں نے, وہی تو مد مقابل ہے. عجیب. کیا کیا جائے؟ واہ واہ. تو آپ کا جو مد مقابل ہے وہ جیت گیا ہے. 30 نمبرز ہیں آپ کے, 20 نمبرز ہیں آپ کے, اور ہماری ٹیم ہے جو کہ کراچی یونیورسٹی سے سید آذان اور حیان. آپ نے 50 نمبرز لے کر جے ڈاٹ کی کار کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. زبردست. ایک وقفے کے بعد قصص الاسلام کے ساتھ حاضر ہوں گے. ماہ رمضان یوں آ گیا,
बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं रमजान यूं आ गया, बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना, खाली दामन लिए आ गया। शेख सादी फरमाते हैं, कौन शेख सादी? अबू मोहम्मद मुस्लिहुद्दीन अब्दुल्लाह शिराजी। जी हाँ, वही शेख सादी जिनको डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने बुलबुल शिराज कहा था। उसी शेख सादी से किसी ने पूछा था, क़िबला क्या हाल है? जिस तरह आप दिन में 10 मरतबा एक दूसरे से पूछते क्या हाल है, जवाब दिया था, क्या बताऊं, अल्लाह की नेमतें खा खा कर दांत टूट गए हैं, मगर ज़बान है कि उसकी नाशुक्री से बाजी नहीं आती। यही शेख सादी दफा कहने लगे, ताज्जुब है अल्लाह अपनी बेशुमार मखलूक़ात में से मुझ एक को नहीं भूलता, और मेरा तो एक ही अल्लाह है, मैं उसे भूल जाता हूं। तो ये शेख सादी फरमाते हैं, एक दिन एक बादशाह ने अपने 3 वज़रा को बुलाया और उनसे कहा कि तीनों एक एक थैला हाथ में पकड़ो और अलग अलग बागात में दाखिल हो जाओ, और तीनों मेरे लिए सबसे बेहतरीन और ताज़ा तरीन फल इन थैलों में जमा करके ले आओ। अब वज़रा बादशाह का ये अजीब व गरीब हुक्म सुनकर बड़े हैरान हुए, लेकिन वो हैरान तो हुए, परेशान होना नहीं चाहते थे। इसलिए किसी भी परेशानी से बचने के लिए अपनी हैरानी को अपने काम की राह में आड़े ना आने दिया, क्योंकि उन्हें मालूम था कि इनकार तो दरकिनार, बहुत दूर की बात है, अगर हैरत का इजहार भी हुआ तो गर्दन उड़ा देने से कम का कोई हुक्म सादिर नहीं होगा। ये तो फ़कत एक बादशाह है, अल्लाह, कि जिसके बंदे रोज़ाना उसकी हुक्म अदूली कर कर के थक जाते हैं, लेकिन उसकी मग़फ़िरत और बख्शिश की पेशकश लामहदूद रहती है, और हर वक्त पुकारता है। वो कहता है कि है कोई मग़फ़िरत और रहमत का तलबगार। इसीलिए शायर मशरिक़ ने कहा था, वो एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। तो बहरहाल इन तीनों वजीरों ने अपने अपने हाथ में खाली थैले पकड़े और बादशाह के लिए फल जमा करने की खातिर अलग अलग बागात में दाखिल हो गए। पहले वजीर ने इंतहाई मेहनत से, जांफशानी से ताज़ा और मज़ेदार फल जमा किए और थैले में डालता गया। इस काम के लिए उसे काफ़ी वक्त लगा। उसके सामने जो भी गला सड़ा फल आता था वो उसे फेंक देता था, और इस तरह उसने खूब रसीले और ज़बरदस्त फल जमा किए बादशाह के हुक्म के ऐन मुताबिक। दूसरा वजीर एक दूसरे बाग में बादशाह के लिए फल जमा करने में मशगूल था। उसने कुछ फल तो ताज़ा जमा किए, लेकिन बाद में उसने सोचा कि वो बादशाह है, अब उसने कौन सा एक एक फल को देखना है, कौन सा चेक करना है, इसलिए उनमें कुछ उसने कच्चे और गले सड़े फल भी डाल दिए, और यूँ उसने इंतहाई गैर जिम्मेदारी और बदएहतियाती का मुजाहरा करते हुए वो थैला गले सड़े फलों से भर लिया। तीसरे की सुनिए, आप सुनकर हैरान होंगे। तीसरे साहब ने तो गैर जिम्मेदारी की, क्या मैं कह लूँ, निखट्टूपन की इंतहाई कर दी। मौसूफ ने सोचा वो बादशाह है, बादशाह को क्या मालूम थैले में क्या है, सो उसने पौधों और दरख्तों से फल तोड़ने की जहमत ही गवारा नहीं की, बस घास फूस और पत्तों से थैला भर दिया। अब ये जो तीनों दिन बागात में गए थे, वो बागात महल से खासे दूर थे। सो तीनों जब महल के पास पहुंचे तो अंधेरा छा चुका था। बादशाह अपनी आरामगाह में आराम करने जा चुका था। सो उनकी मुलाकात बादशाह से ना हो सकी। तीनों अपने अपने घरों को वापस लौट आए। दूसरी सुबह ये तीनों अपने अपने थैले लिए बादशाह के सामने पेश हुए। बादशाह उनको देखकर गुस्से से लाल पीला हो गया। कहने लगा, इतने से काम के लिए निकम्मों ने इतना वक्त लगा दिया, तीनों को इनके थैलों समेत 1 माह के लिए जेल खाने में बंद कर दो और इनका खाना भी बंद कर दो। बादशाह था, हुक्म की तामील होनी थी। सो तीनों
الگ الگ قید خانے میں بند ہو گئے. اب تینوں کے پاس کھانے کے لیے ان تھیلوں کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا. اب سنیے, پہلا وزیر جس نے خوب محنت سے پھل جمع کیے تھے, اس کا مہینہ بہت آرام سے گزر گیا, وہ قید خانے میں بڑے آرام سے پھل کھاتا رہا. دوسرا وزیر, اس نے کچھ ٹھیک اور باقی گلے سڑے پھل جمع کیے تھے. سو اس کے ابتدائی چند دن تو اچھے گزر گئے, لیکن بعد میں مسلسل گلے سڑے پھل کھانے سے اس کی طبیعت خراب ہوئی, خاصا پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. تیسرے صاحب کا تو حال ہی نہ پوچھیں, اس نے تو تھیلے میں بھرے تھے گھاس اور پتے. سو وہ کیا کھاتا, کچھ نہ کھا سکا, بیمار ہوا, تکلیف برداشت کی, یہاں تک کہ چند ہی دنوں میں مر گیا. اب یہ حاصل کلام, حاصل گفتگو. شیخ سعدی یہ حکایت سنا کر ہم سے مخاطب ہوتے ہیں اور کیا زبردست لیسن دیتے ہیں مجھے اور آپ کو. کہتے ہیں کہ اب آپ اپنے آپ سے پوچھئے کہ آپ کیا جمع کر رہے ہیں. کہتے ہیں آپ اس وقت ایک ایسے باغ میں ہیں جہاں آپ چاہیں تو نیک اعمال اپنے لیے جمع کر لیں, چاہیں تو خراب اعمال جمع کر لیں, لیکن یاد رہے کہ جب بادشاہ کا حکم صادر ہوگا تو آپ کو اپنی اپنی جیل یعنی قبر میں ڈال دیا جائے گا. اس جیل میں آپ اکیلے ہوں گے جہاں آپ کے ساتھ اپنے نیک یا بد اعمال کی تھیلی ہوگی. سو جو کچھ آپ نے خود جمع کیا ہوگا وہی آپ کے کام آئے گا, کیونکہ زندگی وہ واحد پودا ہے, وہ واحد پودا ہے زندگی. حاصل کلام آخری بات کہ کیونکہ زندگی وہ واحد پودا ہے کہ جس کا بیج تو زمین کے اوپر لگتا ہے لیکن پھل زمین کے نیچے ملتا ہے. ایک وقفے کے بعد شان رمضان میں دوبارہ حاضر ہیں. ماہ رمضان یوں آ گیا, بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا, کیسے تجھ سے کروں سامنا, گران یوں آ گیا, بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا, کیسے تجھ سے کروں سامنا, گر رہا ہوں ذرا تھامنا, خالی دامن لیے آ گیا. صاحب تقریباً ایک ہفتہ گزر گیا ہے ماہ رمضان کا, ایک ہفتہ گزر گیا ہے تقریباً, یعنی ایک چوتھائی سا ایک طریقے سے کہہ سکتے ہیں گزر گیا ہے. ہم روز اول سے یکم رمضان المبارک سے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح سرائی کرتے ہیں. اس سیگمنٹ میں آخری اشرہ چونکہ مغفرت کا اشرہ ہوتا ہے تب ہم زیادہ استغاثہ اور اس طرز کے کلام پڑھتے ہیں, لیکن ظاہر ہے وقفے سے یہ کلام ان دنوں میں پڑھنا بھی بہت ضروری ہے. وقت تہجد, وقت فجر, وقت قبولیت دعا ہے. تو آئیے آج ذرا ماحول کچھ تبدیل کرتے ہیں اور دو دعائیہ کلام اپنی گناہوں کی مغفرت کے حوالے سے سنتے ہیں. کیا خیال ہے جناب؟ بسم اللہ کیجیے آپ لوگ اور پھر احمد بھائی سے سنیں گے انشاءاللہ. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, جب پڑے مشکل شہر
نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو یا الہی جب سر شمشیر پر چلنا پڑے یا الہی جب سر شمشیر پر چلنا پڑے رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو اور یا الہی بھول جاؤ نزیع کی تکلیف کو یا الہی بھول جاؤ نزع کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی گرمی محشر میں جب بڑھ کے بدر یا الہی گرمی محشر میں جب بڑھ کے بدر دامن محبوب کے ٹھنڈے ہوا کا ساتھ ہو دامن محبوب کے ٹھنڈے ہوا کا ساتھ ہو یا الہی ہے جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑے مشکل شہ مشکل کشا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کے
جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا اور مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں برم رکھنا میرے آقا یا رسول اللہ مجرم ہو جہاں پر کا محشر برم رکھنا رسوائی زمانہ ہو کملی میں چھپا لینا کملی میں چھپا لینا کملی میں چھپا لینا رسوائی زمانہ ہو کملی میں چھپا لینا مقبول دعا میری منظور خدا کرنا جب وقت نزاع آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نزاع آئے